ह्यूमन राइट्स में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, आज बात करेंगे सैक एम्प्लॉइज़ केस के बारे में, उन 16,000 मुलाजमीन के बारे में जिनको फारग कर दिया गया था 17 अगस्त की जजमेंट की रोशनी में, जब सैक एम्प्लॉइज़ एक्ट जो था वो अल्ट्रा वायरस डिक्लेयर किया। रिव्यू पिटिशन थी और आज उसकी हियरिंग थी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। और आज की हियरिंग से ये ज़रूर लगा कि जैसे बर्फ़ थोड़ी सी पिघली है, और जो तजावीज़ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने सामने रखी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने, उन तजावीज़ से लगता है कि अब जो मुलाजमीन है उनका ये जो सफरिंग थी, वो परेशानियाँ थी, फॉर द टाइम बीइंग उसके अमकानात काफ़ी रोशन हो गए हैं। और जो तकलीफ़ें बर्दाश्त की थी उन्होंने, और इन तमाम 17 अगस्त से लेकर आज तक, ये अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, तकरीबन कोई 4 माह के करीब जो है वो ये बनता है अरसा, वो जो मुश्किल दिन थे वो ख़त्म होने को आ रहे हैं। आज क्या क्या तजावीज़ रखी अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने, बैरिस्टर खालिद जावेद साहब ने, उन पे बात करते हैं। उसमें सबसे नंबर 1 जो तजवीज़ है वो ये रखी उन्होंने कि हुकूमत चाहती है कि जो ग्रेड 1 से 7 तक के मुलाजमीन, यानी कि जो ऑफिसर कैटेगरी में नहीं आते, उनको तो वैसे ही बहाल किया जाना चाहिए, क्योंकि अंडर द लॉ भी जो है वो तमाम मुलाजमीन जो कि ऑफिसर कैटेगरी में नहीं आते, और ग्रेड 1 to 7 अमूमन उनकी जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी होती है वो मुतलका महकमे ही होते हैं जो उसको देखते हैं, मुतलका जो महकमे होते हैं, और उनके ऊपर जो अथॉरिटी होती है, जो डेजिग्नेट ऑफिसर होता है 18 का 19 का, तो वही उनको देखता है। और उसकी अपॉइंटमेंट अथॉरिटी भी चूँकि कोई किसी ख़ास प्रोसेस के ज़रिए नहीं आती, कोई किसी प्रोसेस में उसको गुजारा जाए, जिस तरह पब्लिक सर्विस कमीशन है, इस तरह के किसी अदारे से वो चूँकि नहीं आती, और उनको वैसे ही बहाल किया जाना चाहिए ग्रेड 1 से लेकर ग्रेड 7 तक, यानी कि 1 था 7 ग्रेड तक के जो मुलाजमीन हैं उनको वैसे ही बहाल किया जाना चाहिए। जो दूसरी तजवीज़ आई वो ये है, वो उन एम्प्लॉइज़ के बारे में है जो ग्रेड 8 से ग्रेड 17 और उसके ऊपर के ग्रेड के हैं, जिसमें ग्रेड 18 भी शामिल है, ग्रेड 19 भी शामिल है, और ग्रेड 20 और इस तरह के जो मुलाजमीन शामिल हैं। और यही वो मुलाजमीन थे बुनियादी तौर पर जिनकी वजह से सीनियरिटी एज़ पर जो जजमेंट है कि सीनियरिटी डिस्टर्ब हुई दूसरे लोगों की जो पब्लिक सर्विस कमीशन से आए थे, और वो रीज़न बनी कि वो चैलेंज हो, और उसके बाद एक्ट भी नल एंड वाइड हो गया। ये जो दूसरी कैटेगरी के एम्प्लॉइज़ हैं उसके बारे में जो हुकूमत ने तजवीज़ दी है, वो ये कहा है कि इन मुलाजमीन को जो ग्रेड 8 से लेकर ग्रेड 17 और 17 से अबव हैं, उन तमाम के जो केसेस हैं वो रेफ़र कर दिए जाएं किसी ऐसी अथॉरिटी के पास जो इस सारे इनकी जो कॉम्पिटेंसी है और इनकी एलिजिबिलिटी जो है वो उसको चेक करे। वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन भी हो सकता है, वो इस तरह का कोई और कमीशन भी हो सकता है जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर कर सकती है कि वो कमीशन जो है उन तमाम मुलाजमीन की जो ग्रेड 8 से अबव हैं उनकी कॉम्पिटेंसी को देखेगी, उनकी जो एलिजिबिलिटी है उनको देखेगी, और उसमें उनकी एफिशिएंसी को देखेगी, और फिर वो एफिशिएंसी को देखने के बाद वो फिर फैसला करेगी कि इन एम्प्लॉइज़ को जॉब पे मेयार पे पूरे उतरते हैं या नहीं उतरते। और जब अगर वो जो अथॉरिटी है या वो जो कमीशन है वो ये फैसला करता है कि ग्रेड 8 से ग्रेड 17 और अबव के मुलाजमीन हैं जो वो पूरे उतरते हैं उस जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर हैं, तो फिर उस सूरत में जो है वो जो प्रीवियस पीरियड है उसको एडहॉक ट्रीट किया जाएगा, और उनकी एडहॉक ट्रीट करने के बाद एक तरह से एक नई अपॉइंटमेंट होगी, और वो जो पिछला पीरियड होगा
اس کو ایز ایڈ ہاک ٹریٹ کیا جائے گا، وہ ریگولر سروس میں کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ اور یہی وہ بنیادی سوال تھا جو سیک امپلائیز کیس کی ججمنٹ میں تھا کہ جو ہے وہ دوسرے کی سینیورٹی کو ڈسٹرب نہیں کیا جائے گا۔ تو لہٰذا وہ ایڈ ہاک جو پیریڈ جب کنسیڈر کر لیا جائے گا پریویس پیریڈ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ریگولر پیریڈ میں تصور نہیں ہوگا، اور جب ان امپلائیز کی جو پینشن ہے وہ بھی جب بنے گی تو وہ پھر آج کے فرام دا ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ، ان کی ڈیٹ آف اپوائنٹمنٹ کی جو ہے ری اپوائنٹمنٹ چونکہ ہوگی اس کمیشن کی فائنڈنگ کے بعد، تو وہ آج کی ڈیٹ سے ریگولر ہوں گے جب وہ کمیشن ان کو ریگولرائز کرے گا۔ ایک یہ تجویز جو ہے وہ دوسری جو تجویز ہے یہ دی ہے۔ جو تیسری تجویز ہے وہ انہوں نے حکومت نے جو دی ہے سپریم کورٹ کو، وہ یہ ہے کہ وہ تمام امپلائیز جن کو سیک امپلائیز ایکٹ براہ راست ہٹ نہیں کرتا، فار ایگزامپل وہ امپلائیز جن کے کیسز آلریڈی عدالتوں میں تھے، کسی کو اگر کوئی نکالا ہوا تھا تو وہ کسی کورٹ میں تھا، کسی ہائی کورٹ میں تھا، فار ایگزامپل وہ اگر کراچی کا رہنے والا تو کراچی کے کسی ہائی کورٹ میں تھا، انہی اداروں میں سے جو لوگ تھے، اور کوئی اگر اسلام آباد میں تھا تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھا، پنڈی میں تھا تو پنڈی ہائی کورٹ میں تھا، لاہور میں تھا تو وہ لاہور ہائی کورٹ میں تھا، اور وہ کیسز وڈرا ہو گئے تھے سیک امپلائیز ایکٹ آنے کے بعد۔ جب سیک امپلائیز ایکٹ آیا 2010 تو وہ کیسز ختم ہو گئے تھے اور وہ ڈسپوز آف ہو گئے تھے کیسز۔ تو وہ جو امپلائیز ہیں جو آلریڈی عدالتوں میں تھے، وہ جورسڈکشن سیک کر سکیں گے اپنی اپنی عدالت میں جہاں پہ ان کا کیس تھا، اور وہ جب سپریم کورٹ پرمیشن دے رہی ہے تو پھر ان کے سامنے جو لمیٹیشن ہے وہ آڑے نہیں آئے گی، اور سپریم کورٹ کی اس ججمنٹ کی روشنی میں ان کو پورا حق ہوگا کہ وہ متعلقہ فورم کے اوپر جو ہے وہ اپنی دادرسی لے کے جائیں۔ اور اسی حوالے سے سب سے زیادہ کرٹیسائز کیا جا رہا تھا اس ججمنٹ کو، کہ اس ججمنٹ کے اندر یہ حق ہی نہیں دیا گیا کہ وہ ان امپلائیز کو بھی کہ جو کسی دوسرے فورم پہ جا سکے۔ اور اس بارے میں جو تجویز ہے حکومت کی کہ وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا جو حکم ہے جو بھی، وہ ان امپلائیز کے اوپر اثر انداز نہیں ہوگا۔ اور چوتھی جو تجویز یہ تھی کہ جو ریٹائرڈ امپلائیز جو ہے وہ جنہوں نے اور جو ڈیتھ ہے، جو فوت شدگان ہے، وہ اس کو پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن سمجھا جائے، اور ان کو جب پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن سمجھتے ہوئے جتنی پینشن انہوں نے ریسیو کی ہے وہ ان سے نہ لی جائے۔ اس جو چوتھی تجویز ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی حکومت کی طرف سے، اس تجویز کی سمجھ تھوڑی سی مختلف ہے، مجھے اختلاف ہے بصد ادب خالد جاوید خان صاحب سے، کیونکہ سپریم کورٹ کی جو 17 اگست کی ججمنٹ ہے، اس ججمنٹ میں تو جو فوت شدگان ہیں ان کو تو پروٹیکٹ کیا گیا تھا، تو ان کی جو مارات ہیں ان کو پروٹیکٹ کیا گیا تھا۔ جب اسپیسیفک پروٹیکٹ کیا گیا تھا تو کیا شاید یہ تجویز پھر اس وجہ سے آئی ہے کہ ان کی بھی جو مراد تھی یا ان کی بھی جو پینشن تھی وہ حکومت نے بند کر دی تھی ان کو پینشن دینی، حالانکہ وہ اس زمرے میں نہیں آتے تھے۔ تو اس بنا کے بھی اوپر بھی ہو سکتا ہے، چونکہ حکومت نے ان امپلائیز کی پینشن بند کر دی جو ریٹائرڈ تھے اور جو پینشن جو ڈیتھ جن کی ہو چکی تھی، لہٰذا یہ تجویز بھی شامل کی گئی ہے اس کے اندر کہ ان امپلائیز کو سے ریکوری نہ کی جائے، اور جتنی انہوں نے اماؤنٹ لے لی ہے وہ لی جائے اور آئندہ نہ دی جائے۔ تو یہ بھی، لیکن پھر بھی یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو چوتھی تجویز ہے اس پر سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے حکومت کو بھی، کہ اگر کوئی پینشنر ہے جس کا جو پیارا ہے اس دنیا میں نہیں رہا، اور وہ اگر اس کی بیوہ یا اس کے بچے جو ہے وہ صرف اس پینشن کے اوپر گزارا کرتے تھے، جب ان کی پینشن ختم ہو جائے گی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ان کی سانس آپ نے ختم کر دی، اور ان کا پرسان حال کون ہوگا، اس کے بارے میں بھی سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے، خصوصی طور پر جو
اس دنیا سے چلے گئے اور جن کے جو بیوہ اور بچے ہیں ان کے بارے میں جو ہے وہ ان کی پینشن جو ہے وہ مناسب یہ ہے کہ وہ پینشن کنٹینیو رہنی چاہیے، وہ پینشن کنٹینیو رہنی چاہیے تاکہ وہ اپنی جو سارا ان کا جو سہارا تھا وہ اس پینشن کے اوپر ہے، اور جو اس دنیا میں نہیں رہا ان کا جو پیارا۔ ہیومن رائٹس میں مجھے اجازت دیجیے گا، جانے سے پہلے ہیومن رائٹس کو ضرور سبسکرائب کریں کیونکہ یہ آپ کی آواز ہے۔ والسلام۔